Allah
gulshan bana de main amn o ama ki rida maangta hu ilahi main tujhse dua maangta hu karam maangta hu ata maangta hu ilahi main tujhse dua maangta hu Alhamdulillah, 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 Rabbil Alameen. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala Ali Sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim innaka hamidun majid. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضينا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أحسن الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الموت إنك على كل شيء قدير اللهم يا قاضي الحاجات اللهم يا دافع البليات اللهم يا شافي الأمراض اللهم يا حلال المشكلات اللهم إياك نعبد وإياك نستعين اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اكف حينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا ومسانا اللهم من احييته منا فهي الاسلام ومن توفيته منا فهو فاضل الايمان بحرمه تكبيرات الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله सोहरा पाक के सदके में हमें तैबा में बुलवाना ए हसनैन के नाना ए हसनैन के नाना ए हसनैन के नाना ए हसनैन के नाना आपके दर का हूँ मैं भिखारी आप हैं मेरे प्यारा अपना नाता आपके दर का हूँ मैं भिखारी आप है मेरे दाता सारे रिश्ते नातों से है प्यारा अपना नाता आप तो हैं सबकी लाज निभाना ए हसनैन के नाना ए हसनैन के नाना ए हसनैन के नाना ए हसनैन के नाना बेसाया है लेकिन दो जग पर है आप कसाया अरशे मुअल्ला बना मुहल्ला दीद को रब ने बुलाया बेसाया है लेकिन दो जग पर है आप कसाया अरशे मुअल्ला बना मुहल्ला दीद को रब ने बुलाया हशर तलक ना हशर तलक ना होगा किसी का ऐसा ना जाना ए हसनैन के नाना ए हसनैन के नाना ए हसनैन के नाना ए हसनैन के नाना सज गई है मीलाद की महफिल क्या है खूब नजारा कैफो मस्ती में डूबा है देखो आलम सारा
سج گئی ہے میلاد کی محفل کیا ہے خوب نظارہ کیف و مستی میں ڈوبا ہے دیکھو عالم سارا ڈھونڈ رہی ہے آپ کی رحمت بخشش کا ٹھکانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا نسبت کا فیضان ہے دیکھو خادم غوث جلیل ہوں کرتا ہے مجھ پہ ناز زمانہ میں اوصاف علی ہوں نسبت کا فیضان ہے دیکھو خادم غوث جلیل ہوں کرتا ہے ناز زمانہ میں اوصاف علی ہوں آپ کی آل کے آل کے در کا سگوں ساحل ہوں پرانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ حق لا الہ الا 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 اللہ حق لا لا الہ الا اللہ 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 لا لا الہ الا اللہ
کہیں اللہو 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 اللہ لا الہ الا اللہ محمد. دو منٹ کے لیے آپ لوگ اپنا میرا دروس پڑھ کے اپنے دل کی طرف رجوع ہو آنکھیں بند کر کے دل کی طرف رجوع ہوں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ان کی طرف سے جماعت بند کر کے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ کے دل کی طرف مخاطب خاموش برابری سے کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. میرے بھائیوں در سال چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس کو آپ لفظوں میں بیان نہیں کرتے تحریر میں بیان نہیں کرتے وہ آپ محسوس کر سکتے. مثال کے طور پہ آپ کے اگر کچھ بھی چھو یہاں پر تو آپ یہ کہیں گے پین ہوا درد ہوا مگر اس درد کی وہ کس لفظوں میں آپ بیان کریں گے وہ آپ کے پاس الفاظ نہیں ہوں وہ آپ محسوس کریں گے پنچو ہوا پنچو ہونے سے آپ کو کیا تکلیف ہوئی اس کا آپ لفظوں میں بیان نہیں کر سکتے تحریر میں بیان نہیں کر سکتے وہ آپ محسوس کر سکتے. جو ذکر ہوتا ہے جو اللہ کا جب ذکر کیا جاتا ہے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی بات کی جاتی ہے نعت شریف ہوتی ہے درود شریف پڑھا جاتا ہے جو دل اور دماغ کو جو سکون ملتا ہے جو پیس ملتا ہے وہ آپ لفظوں میں بیان نہیں کر سکتے.
وہ آپ تحریر میں بیان نہیں کر سکتے, وہ آپ محسوس کر سکتے. اور اصل چیز ہے سکون. آپ کے پاس 1 کروڑ روپیہ ہو اور سکون نہیں ہے آپ کو, تو بیکار ہے. اگر آپ کے پاس 1 روپیہ ہے مگر آپ کی ضرورت زندگی کی کوئی چیز روک نہیں رہی, اور آپ کو دین ہے, ایمان ہے آپ کے پاس, وہ سب سے بڑی دولت ہے. شکر الحمدللہ کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کیا. نبیوں نے اور پیغمبروں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی ہے کہ اللہ تعالیٰ تو ہمیں نبی مت بنا, ہمیں پیغمبر مت بنا, ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں بنا. کیوں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ایسے ایسے ولی اللہ ہوئے ہیں جنہوں نے نبیوں سے بھی اونچا مقام لے لیا. علامہ اقبال جب درگاہ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء میں آئے حاضری کے لیے, انہوں نے بڑی پیاری ربائی کہی, فرشتے پڑھتے ہیں جس کو وہ نام ہے تیرا, فرشتے پڑھتے ہیں جس کو وہ نام ہے تیرا, بڑی جناب تیری فیض عام ہے تیرا, تیری لہج کی زیارت ہے زندگی دل کی, تیری لہج کی زیارت ہے زندگی دل کی, مسیح و خلق سے اونچا مقام ہے تیرا. مسیح و خلق تو پیغمبر تھا. علامہ اقبال پر فتوی لگا دی ملاؤں نے, ہیں تم نے مسیح و خلق سے اونچا مقام بتایا, تو علامہ تھے. علامہ اقبال قوم کو جھنجھوڑا ہے, ہماری قوم جائے گی نہیں, کس کس طرح جھنجھوڑا ہے وہاں, سمجھے. انہوں نے بتایا, یہ ثابت ہے سب چیزوں کے, نبیوں نے پیغمبروں نے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ تو ہمیں نبی مت بنا, ہمیں پیغمبر مت بنا, ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم امت بنا. کیوں؟ خواجہ محی الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ, حضرت غوث پاک عبد القادر جیلانی, حضرت بابا نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ, حضرت بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ, حضرت دادا گنجبر رحمۃ اللہ علیہ, اور آپ کی کشمیری کے کتنے بزرگ ہیں, خانیہ شریف میں ہیں, دستگیر صاحب ہیں, کتنی زیادتی ہیں. میں تو سب جگہ گیا ہوں آپ کے, سب جگہوں پہ گیا ہوں, ایش مقام پر ہیں, کہاں کہاں بیٹھے بیٹھے. انہوں نے کیا کیا؟ بابا رشی ہیں, انہوں نے دین کا کام کیا. یہاں نبی نہیں آیا کوئی ہندوستان میں, کوئی پیغمبر نہیں آیا, یہاں دین کا کام کنہوں نے کیا؟ ان بزرگان دین اولیاء اعظم نے. پھر تاریخ کب آئے کہ انہوں نے کسی کو کافر نہیں کہا, کسی کو جہنمی نہیں کہا, کوئی کوڑا نہیں اٹھایا, کوئی تلوار نہیں اٹھائی, کیا کیا؟ پیار دیا, انسانیت کا سبق دیا. تو بھوکا ہے اسے کھانا کھلا, دیکھو یہ ہندو ہے, مسلمان ہے, یہ سکھ ہے, یہ عیسائی, بھوکا ہے نا. بندہ کس کا ہے؟ صوفی جو بھی کام کرتا ہے وہ اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے, مجھ سے نہیں کرتا کہ بھوکا ہے اسے کھانا کھلایا تو مجھے تھینکس کہہ دے. ہمارے ماں باپ ہیں, انتقال ہو گیا, جا کے دفنائیے, 6 مہینے, سال بھر, 2 سال یاد کر لیا, بہت لائق مند ہوا, 5 سال 10 سال یاد کر لیا, اس کے بعد اس کی جائیداد سے, اس کے ماں باپ سے, اس کے مکان سے, اسے سب سے موت کر رہا ہے. یہ بزرگان دین ہے. خواجہ محی الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کو 800 سال ہو گئے, حضرت خواجہ نظام الدین رحمۃ اللہ علیہ کو 714 سال ہو گئے. آج بھی دنیا کے کونے کونے سے لوگ آ رہے ہیں, ہر مذہب کے لوگ آ رہے ہیں, خالی مسلمان نہیں آ رہے, ہر مذہب کے لوگ آ رہے ہیں. وہ آ رہے ہیں کیونکہ انہوں نے انسانیت کا پیغام دیا, انہوں نے محبت کا پیغام دیا, انہوں نے انسانیت کا پیغام دیا, انہوں نے کالے گورے کا فرق نہیں بتایا, انہوں نے ہندو مسلم کا فرق نہیں بتایا. جو آیا اس کو فیض, جو آیا اسے فیض. تاریخ گواہ ہے کہ ان بزرگان دین نے کسی سے یہ نہیں کہا کہ تم کافر ہے, تم مسلمان ہو جائے, تم کڑوا پڑ جائے, کسی سے نہیں. ان کے ساتھ اس نے اخلاق یہ کیا, اس سے متاثر ہو کے انہوں نے اسلام کو. ہماری بدقسمتی ہے, پہلے ایک مسلمان بچہ کرتا تھا, پتہ چلتا تھا یہ مسلمان بچہ جا رہا ہے. آج ہم اس دھرنے پہ پہنچ گئے, ایک ہی بزرگان دین تھے, لوگ ان کے پاس آ کے بیٹھے, ان کی صحبت لی, تو انہوں نے اپنا مذہب چھوڑ دیا, اپنا کلچر چھوڑ دیا, اپنے گھر والوں کو چھوڑ دیا, اسلام قبول کر لیا. ایک ہم مسلمان ہیں, ہمارے پاس آ کے بیٹھے گا تو کہتا میں تو کافی بھی اچھا تم ہوتے ہیں. افسوس کی بات ہے, میں نے دیکھا ابھی ابھی ہمیں سلام سلام ہوا نماز کے بعد, ہمارے آدھے بھائی بیٹھے ہوئے تھے, آدھے بھائی بیٹھے ہوئے تھے, اپنے بچے کی برتھ ڈے منا لیں گے, شور شرابہ کر لیں گے, جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی بات آئے گی ہم کہہ دیں گے شرک ہے, بدعت ہے, فلاں ہے, دماغ ہے. ابھی اسی مجمع میں بیٹھا میں نے, صلاۃ السلام ہو رہا تھا, جبکہ حکم ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, آپ کا نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ سب ایک طرف پڑاؤ رہے گا اگر آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سب چیزیں بندے کے لیے کہتا ہے, تم نماز پڑھو, تم زکوٰۃ دو, تم روزے رکھو,
ہے نہیں, غلط جگہ کراچی میں نہیں آتا. تم زکات تم سلاد قائم کرو, تم زکات تم حج کرو. اللہ کہتا ہے میں نماز پڑھتا ہوں, تم بھی نماز پڑھو. کہتا ہے میں روزہ رکھتا ہوں, تم روزہ رکھ. کہتا ہے میں حج کروں گا, تم بھی حج کر. کہتا ہے مگر کیا کہہ رہا ہے اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں, ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی, میں بھیج رہا ہوں فرشتوں کے ساتھ صلوات و سلام. اے مومنوں تم بھی بھیجو, مخاطب بھی مومن سے ہر ایک سے نہیں ہے, سمجھو اس بات. جس نے سلام پڑھا وہ مومن میں آ گیا. بڑے افسوس کی بات ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام ہو رہا ہے, تم میں کھڑے ابھی پولیس والا آ جائے گا گھر پہ, ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جاؤ گے اس کے آگے, جی سر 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 سر, اور حضور کی بات ہو رہی ہے. تو بڑے افسوس کی بات ہے کہ آدھے لوگ بیٹھے ہوئے تھے, اس سے تو بہتر تھا چلے جاتے یہاں سے نکل. آپ درگاہ میں آئے, پھول چڑھا رہے ہیں, لنگر کر رہے ہیں, چادر چڑھا رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں, نماز ہو رہی ہے, آپ نے نماز نہیں پڑھی, سب بیکار ہے, زیرو. کیا کرنے یہ تو سب دیکھ رہے, یہی تو بھائی چارہ بتایا, تاریخ اٹھا کے دیکھ لو, میری زبانی بات نہیں ہے, تاریخ اٹھا کے دیکھ لو کہ ان بزرگان دین نے کسی سے نہیں کہا کہ تم کافر, کسی کو نہیں کہا تم جہنمی ہو, کسی کو ہی نہیں کہا کہ تم دوزخ میں چلا جائے گا. سب کو پیار تھا, سب سے محبت تھی, سب کو اخلاق, اس سے متاثر ہو کے اسلام میں داخل ہوئے. ہمارے کلچر ایسا ہونا چاہیے, اور دوسروں کی محبت ہی تو ساری محبت ہے. آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جو ہے اصل محبت. اگر آپ نماز پڑھ رہے ہیں, حج کر رہے ہیں, زکات دے رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نہیں ہے, تو سب آپ کی بات بات کو منہ پہ مار دیں. چاہیے حضور آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کریں, احترام کریں, ہر چیز سے بڑھ کر اپنے ماں باپ بہن بھائی بیوی بچے دولت مکان سب سے بڑھ کر محبت جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی. نے پروگرام رکھا ہے آپ کے لیے, میں 3 بجے اٹھ کے بیٹھا ہوں, 4 بجے وہاں سے چلا ہوں, یہاں آپ کے پاس آیا ہوں, میری پاگل کتے نے کاٹا کیا؟ صرف اس لیے کہ انہوں نے ایک پروگرام رکھا ہے, ایک دین کا پروگرام رکھا ہے, ایک مذہب کا پروگرام رکھا, ان کے دوسرے پروگرام میں نے دیکھے, گانے بجانے کے اس کے اس کے سب ہو رہے ہیں. آپ آئے ہوئے ہیں, آپ نے دیکھا ہی ہوگا, ان آرٹسٹوں کو فوٹو لگ رہی ہے, لگ رہا ہے. میں نے شکایت بھی کری تھی کہ دین کی بات کہی تو دین کو پلیٹ پہ ڈالنا چاہیے تھا, بتانا چاہیے تھا اس کو. ہم تو صوفیزم کی بات کریں گے, ہم تو پیار کی بات کریں گے جو ہمارے بزرگوں نے سکھایا. حضرت نظام صاحب فرماتے ہیں کہ تمہارے راستے میں کوئی کانٹا رکھے تو تم جواباً اس کے راستے میں کانٹا مت رکھو, اگر تم بھی جواباً اس کے راستے میں کانٹا رکھو گے تو راستے میں کانٹے کانٹے ہو جائیں گے, جس سے مخلوق پریشانی ہوگی. حضرت خواجہ نظام الدین فرماتے ہیں جوانی میں توبہ کرنا بہتر ہے, بڑھاپے میں توبہ نہیں کرو گے تو کیا کرو گے. اور جوانی کی عبادت جی قبول ہے, یہ مقام ہوتا ہے جہاں شیطان نفس کے ساتھ لگا ہوا ہے, بھڑکاتا ہے, بہکاتا ہے, اصل شیطان کو شکل دے رہی ہے. محفل نورانی محفل ہو رہی ہے, قرآن پڑھا جا رہا ہے, یاسمین نے سب کو ڈانٹا اس بات پہ, ہمیں سوچنا چاہیے ہم کہاں ہیں, کس مقام پر کھڑے ہیں. ہم اپنے مذہب کا ادب نہیں کریں گے. میں نے دیکھتا ہوں بہت لوگوں کو کہتے ہیں نظام الدین جا رہا ہے, نظام الدین جا رہا ہے, ہم لفظ حضرت نہیں لگاتے. جب ہم اپنے بزرگوں کا اپنے آپ احترام نہیں کریں گے دوسروں نے کیا کروا ہوگا. ادب کا معاملہ جو ہے نا جو کچھ ملا ہے ادب سے ملا ہے, اور انسان کے دماغ میں نرمی ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ کو بھی ملائمیت پسند ہے, اس کے بھی سافٹ پسند ہے. ہمدردی کریے کسی کے ساتھ, آپ کے ساتھ اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ سب جگہ فرمان فرن نہ کرو, میرے بندے کو کھلا مت کرو, میرے بندے کی عزت کرو, میں تمہاری میرے بندے کے ایپ چھپاؤں, میں تمہارے ایپ چھپاؤں گا. ہم کسی کے کوئی بات پتہ چل جائے تو سارے میں بہت کم نہیں سمجھتے, کچھ چھپاؤ ہمارے کسی بھائی کا رشتے دار کا دوست کا برائی ہے تو پردہ ڈال, میں تمہارے پردوں ایپوں پر پردہ ڈال.
ساتھ ہم نہیں کرنا تم نہیں کرنا سیکھو، لوگوں کے ساتھ آج ہی انتظاری سے ملنا پسند کرو، کوشش کرو، اللہ تعالیٰ اس چیز کو کسی کے ساتھ ہمدردی کر کے دیکھیں، اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہمدردی کر کے کوئی کسی کو نہیں کھلا سکتا، اس کا معاملہ الگ ہے. آپ دیکھیے وہ بڑے بڑے کروڑ پتی ارب پتی کھرب پتی ہیں، اس کے ایک چوہے کا بچہ بھی نہیں، اولاد ہی نہیں ہے، کسی کے کھانے کے لیے نہیں ہے، اس کے بچوں کی لائیں لگی ہوئی ہیں، یہ اس کے معاملات ہیں. قرآن شریف میں فرماتا ہے میں دے کے بھی آزماتا ہوں لے کے بھی آزماتا ہوں. کہاں معلوم کہاں پر آپ کی کیا ایگزام ہو رہا ہے، آپ کا کہاں پہ آپ کی ہو رہی ہے، سوچتا جائیے. سب سے بڑا اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، پروردگار کا احسان ہے جو اس نے ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کیا، ہمیں مسلمان بنایا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے شافی محشر ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہاتھ پاؤں آنکھ کان سب سالم دیے، جس کے پاس ہاتھ نہیں اس سے پوچھو اس کی قدر، جس کے پاس ہاتھ نہیں اس سے پوچھو اس کی قدر، جس کے پاس پاؤں نہیں اس سے پوچھو اس کی قدر. اللہ نے ہمیں ہر چیز سالم دی. آج بچے پیدا ہو رہے ہیں چھوٹے چھوٹے، شوگر کے مریض ہو رہے ہیں چھوٹے چھوٹے بچے، اس کی سوراخ کے پاکستان میں لے کر دو بچے آئے جو دن میں سوراخ پیدائش، ہمیں اللہ تعالیٰ نے ہاتھ پاؤں آنکھ کان سب دیے، شکر ادا کرو. پہننے کو کپڑے دیے، کھانے کو روٹی دے رہا ہے، اتنے ایسے ہیں جو صبح کھاتے ہیں شام کو ان کے پاس نہیں، اونچا اٹھا کے مت دیکھو نیچے اٹھا کے دیکھو، جس کے پاس کروڑ ہے اس کو مت دیکھو، اس کے پاس سو سو جو تمہیں اللہ نے دیا اس پہ شکر ادا کرو، جو اللہ نے دیا اس کا شکر ادا کرو، جو کچھ اس نے دیا وہ بھی آپ کے پاس نہیں ہوتا تو آپ کیا کر دیکھو کر سکتے تھے، ہمیشہ ہر حال میں اس کا شکر ادا کرو، اس کی آجزی کرو، ان کی ساری کرو، اور اس سے دعا کرو کہ اللہ ہم امتحان دینے کے لائق نہیں ہیں، تو اپنی رحیمی کریمی سے ہمارے معاملات. ابھی رمضان شریف کا مہینہ تھا، کتنا مبارک مہینہ، ہر ایک چیز کا 70 گنا ثواب. وہ تو بھانے بھانے دینا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ، لینے والے تو بنو. جس کو اللہ نے توفیق دی انہوں نے اس مہینے میں رمضان میں سفر میں بھی روزے رکھے، نہ رکھنے والوں نے یہی بہانہ بنا کے نہیں رکھے گے سفر میں. ارے رحمتوں کا مہینہ ہے، برکتوں کا مہینہ ہے، لوٹ لو جتنا لوٹ سکتے ہو، کیا صبح سے شام تو ویسے بھوکے رہے ہوں گے، کھانے کو نہیں ملا ہوگا، وہ نہیں ہوا، مگر روزہ نہیں رکھا رہا سفر. مسلمان ہمیں اللہ نے کہ ہمیں پیدا کیا ہے، ہمیں چاہیے اس کی قدر کریں، پھر بزرگان دین اولیاء دان نے جو ہمیں تعلیمات دی ہیں اس پہ عمل کریں، پھر آپ دیکھیں کہ زندگی میں کتنا سنا رہا ہے، سکون ملے گا، سب چیز سکون. آپ کے پاس کروڑوں روپیہ دے دیا جائے، میں نے دیکھا ہے، میں درگاہ حضرت نظام الدین میں رہتا ہوں، ہر طرح کے آدمی سے میرا واسطہ پڑا ہے، بڑے بڑے کروڑ پتی ہیں ارب پتی ہیں، مگر وہ کچھ کھا نہیں سکتے، ان کو ایسے مرد اللہ نے دے دیا ہے کچھ نہیں کھا سکتے، ابلے بچاوا کھائیں گے، اس علاوہ کھانا کھائیں گے، وہ کھائیں گے، دنیا بھر کی دین ہے سب کچھ، شکر ادا کرو اللہ تعالیٰ آپ کے ہاتھ پاؤں سالے کی ہر چیز کھا رہے ہیں پی رہے ہیں، اس کا شکر ادا کریے، اور کوشش کریے کہ آج ہی کے ساری اندر اپنے اندر لائیں، اندر اندر جھکاؤ لائیں، مغروریت نہ لائیں، اللہ کو آج ہی اور ان کی ساری ہی پسند ہے، اور انسانیت کا پیغام یہی ہے کہ ہمدردی کرو، محبت کرو، اخلاق سے ملو، جھکے ملو، وہی چیز اللہ کو پسند ہے. اللہ تعالیٰ ہم کو اور آپ کو ان سب باتوں پر کرنے کے لیے، میرا مقصد صرف اتنا ہی تھا، تقریر تو بہت ہوتی ہیں، بڑی لمبی لمبی تقریر ہوتی ہیں، میرا مقصد تو کٹھن اتنا ہی تھا، چند باتیں ہیں، پیار کی باتیں ہیں، اس کو آپ اپنی جامع پہنا لو، اسی میں بیڑا ہوتا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد بارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلني جنة المبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا الله يا سب ہمارے بھائی بیٹے جماع نماز ادا کی گئی ہیں سلام پڑا گیا ناشی پڑی گئی ہمارے بیٹھنے کو سننے کو جو کچھ میں نے بولا ان کا سیدھا جیسا بھی کم یا اللہ اپنی بارگاہ میں ہمارے بیٹھنے کو سننے کو پڑھنے کو اپنی بارگاہ میں قبول کر یا اللہ یہ جتنے بھی حاضر مجلس ہیں یا کوئی وجہ سے نہیں آتے ان کی بھی حاضر مجلس قبول
قبول فرمائے یا اللہ ان سب کو کامیابی کامرانی بلند بالیاں صحت سلامتی عطا فرمائے یا اللہ ناگہانی پریشانیوں سے محفوظ فرمائے یا اللہ ان سب کی عمر میں برکت عطا فرمائے ایمان میں برکت عطا فرمائے رزق میں برکت عطا فرمائے صحت میں برکت عطا فرمائے یا اللہ امن پیدا فرمائے یا اللہ کشمیر میں امن پیدا فرما یا اللہ کشمیر میں امن پیدا فرما یا اللہ کشمیر میں امن پیدا فرما یا اللہ سب میں انسانیت کا شرف دے یا اللہ سب میں انسانیت کا سبق دے یا اللہ بزرگان دین اولیاء اعظم کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ان کی تعلیم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ان سب کو حج بیت اللہ نصیب فرما امت خضر کی زیارت سے مشرف فرما نور محمد علی کو روشن فرما بزرگان دین اولیاء اعظم کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما ان کی محبت عطا فرما یا اللہ کو غلطی ہو گئی کوئی مستعفی ہو گئی جتنا تھا بے حرمتی ہو گئی یا اللہ اپنے پیارے محبوب کے صدقے میں معاف کر یا اللہ تیرے پیارے محبوب کا صدقہ مانتے ہیں پیارے پیارے محبوب کے محبوب ہیں محبوب سواری محبوب الہی کا صدقہ مانتے ہیں ان سب کے جائز مقاصد کو پورا فرما الہی وقت خوش راحت دلا دیدہ کر یا اللہ ان سب کو ناگہانی پریشانی سے حاصل ہو سکتا شیطان کے شر سے محفوظ ہو یا اللہ جو ان کے بزرگ پردہ کر گئے ان کی بخشش ہو ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا جو حیات ہے ان کو عمر درازی عطا فرما آپس میں محبت اتفاق شروع عطا فرما جو بچے بچیاں گھروں میں بیٹھی ہیں اچھے ان کے رشتے کرا یا اللہ جن کے گھروں میں ناچاہتی ان کے گھر میں محبت پیدا فرما یا اللہ ان کے گھروں میں محبت پیدا فرما الہی وقت خوش راحت دلاب دیدار فرما یا دائم الفضل البریہ یا واصل الدین بالعطیہ ویا صاحب المواہب السنیہ ویا دافع البلاء والبلیہ صلی علی محمد وعلى آل برد النقیہ وقفر لنا بالعشاء الاشیہ ربنا توفنا مسلمین ولفنا بالصالحین وصلی علی جمیع الانبیاء المرسلین وعلی الملائکۃ المقربین وسلم تسلیما کثیرا کثیرا سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین لا الہ الا اللہ